جناب کے سامنے گھوڑا غلام علی ملکیت گھوڑا جناب سراج خان کھجی صاحب سواری دے فرض دے رہے جناب محمد یار کھجی صاحب گروپ نیلی بسم اللہ برا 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 ہلو پیر بابا امین سو صاحب نام زندہ باد میاں شبیر احمد کاٹھی صاحب بسم اللہ سید آبا گھوڑے دے توجہ جی سید سید اثر محمود گیلانی
ਇਸ ਮੈਚ ਅੱਜ ਕਾਠੀਆਂ ਦੇ ਹੋਣ